السلام علیکم ناظرین، رپورٹنگ ود اسد میں آپ کو خوش آمدید۔ ناظرین، حکومت نے ایک مزید یو ٹرن لیا اور وہ یہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گلحسن اورنگزیب کی رہائش گاہ کو جو عجائب گھر بنانے کا فیصلہ تھا وہ واپس لے لیا گیا ہے۔ لیکن اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ جب یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا جس میں اس بات کا فیصلہ کیا گیا کہ جو جسٹس میاں گلحسن اورنگزیب کی سوات میں رہائش گاہ ہے، جو کہ اصل میں والے سوات کا جو ہے وہ محل ہے، اس کو ایک سیکشن فور کی جو لینڈ ایکوزیشن ایکٹ کی سیکشن فور ہے اس کے تحت جو ہے وہ زبردستی ایکوائر کیا جا رہا ہے۔ اور اس میں ڈپٹی کمشنر کو جو ہے وہ کہا گیا تھا ڈپارٹمنٹ آف آرکیالوجی نے کہ آپ یہ لینڈ جو ہے یہ ایکوائر کریں کیونکہ ہم یہاں پر عجائب گھر بنانا چاہتے ہیں، کیونکہ والے سوات جو ہے ان کی بے پناہ جو ہے وہ خدمات ہیں، انہوں نے عوام کی فلاح و بہبود کے کام کیے، انہوں نے اسکولز بنائے، ہاسپٹلز بنائے، تو ان کی ان خدمات کے اعتراف کے طور میں ہم یہ جو گھر ہے اس کو ہم ایک میوزیم میں تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور یہ ایک ایسا نہیں کہ کوئی ابینڈن کو خالی گھر نہیں تھا، اس میں یہاں پر فیملیز رہتی ہیں، اور لیکن جو اس میں ایک ہم اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید بدنیتی ہے ان اداروں کی کہ انہوں نے جو اس وہاں پر جو لوگ رہتے ہیں ان کو یہ گوارا بھی نہیں کیا کہ ان کو نوٹس دیا جائے، ان کا کنسنٹ پوچھا جائے۔ یہ ایکوائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا یہ 21 اکتوبر کو کیا گیا، اور اس میں اگر آپ تاریخیں دیکھیں تو یہ بڑی اہمیت کی حامل ہیں، کیونکہ جو ستمبر کا دوسرا ہفتہ تھا اس میں ایک کیبنٹ ڈویژن کی جانب سے ایک درخواست آئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ انفارمیشن کمیشن نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ جو وزیراعظم عمران خان نے غیر ملکی جو سربراہان سے تحائف لیے ہیں ان کی تفصیل جو ہے وہ عام کی جائے، اور کیبنٹ ڈویژن کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایک حساس ملکی معاملہ ہے، اس سے جو ہے پاکستان کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں دیگر ممالک کے ساتھ، تو اس کو جو ہے وہ سیٹ اسائڈ کیا جائے جو انفارمیشن کمیشن کا جو آرڈر ہے، کیونکہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ وزیراعظم عمران خان جو ہے وہ ریلکٹنٹ ہیں، وہ گریزہ ہیں جو ان کو تحائف ملے ان کی تفصیلات بتانے سے۔ تو اس میں جب یہ کیس جسٹس میاں گلحسن اورنگزیب کے پاس آیا تو انہوں نے جو اس کی 3-4 جو ہے سماعت کے دوران یہی کہا کہ حکومت کیوں چھپانا چاہتی ہے ان چیزوں کو، اور پھر انہوں نے متعدد جو ہے وہ سماعت پر یہ کہا کہ اس یہ جو توشہ خانہ کے جو تحائف ہیں اور جو وزیراعظم کو بھی جو تحائف ملے ہیں ان کو تو میوزیم میں رکھنا چاہیے، اور جو آخری جو سماعت ہوئی وہ اس میں 14 اکتوبر کو بھی یہ ہی ریمارکس تھے جسٹس میاں گلحسن اورنگزیب کے، انہوں نے کہا کہ یہ تو میوزیم میں جو ہے وہ چیزیں رکھی جانی چاہیے۔ اور اس کے ٹھیک ایک ہفتے بعد یعنی کہ 21 اکتوبر کو ڈپارٹمنٹ آف آرکیالوجی نے ایک آرڈر جاری کیا اور یہ کہا کہ جی جسٹس میاں گلحسن اورنگزیب کا جو گھر ہے اسی کو جو ہے وہ عجائب گھر میں تبدیل کیا جا رہا ہے۔ اور اس میں جو دیکھیے کہ نہ تو ان کو بتایا گیا، نہ ان کی فیملی کے کسی ممبرس کو بتایا گیا، وہاں پر جو لوگ رہتے ہیں ان کو بھی نہیں بتایا گیا، اور پھر یہ معاملہ چلتا رہا۔ اور اب جب یہ بات ڈسکلوز ہوئی تو صبح ایک ہائی کانسٹیٹیوشن آفس جو ہے وہاں سے مجھے ایک کاپی ملی اس کی کہ یہ 17 نومبر کو یہ وڈرا کر لیا گیا ہے۔ اور جو اس میں جو افسوسناک بات وہ یہ ہے کہ جو اس گھر کے مالک ہیں، وارث ہیں، ان کو ابھی تک آفیشلی جو ہے اس بات کا جو ہے وہ کنوے نہیں کیا گیا کہ جو پروسیس سٹارٹ کیا گیا تھا اس گھر کو عجائب گھر بنانے کا اس کو واپس کر دیا گیا، روک دیا گیا ہے، ختم کر دیا گیا ہے۔ میری آج بات ہوئی میاں گل عدنان اورنگزیب جو کہ جسٹس میاں گلحسن اورنگزیب کے جو بڑے بھائی ہیں، اور انہوں نے بھی یہ بات کی کہ دیکھیں یہ بڑا اس بات پر جو ہے اس کو افسوسناک قرار دیا کہ حکومت کیسے چھپا کے جو ہے وہ اس طرح نوٹسز جو ہے وہ نکالتی ہے، اور بجائے اس کے کہ ان کو انفارم کیا جائے، ان کو بتایا جائے تو وہ بات کریں، کسی جگہ پہ اس کو چیلنج کریں۔ یہ سوشل میڈیا پر جو ہے یہ چیزیں لیک کی جاتی ہیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ مجھے سوشل میڈیا سے ہی پتہ چلا کہ یہ ایک جو ہے ایک قدم اٹھایا گیا ہے کہ وہ جو ان کا آبائی گھر ہے اس کو عجائب گھر میں تبدیل کرنے کا، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ مجھے سوشل میڈیا سے ہی پتہ چلا کہ اس کو جو ہے وہ واپس جو ہے وہ کر دیا گیا، اور یہ آج ان کو پتہ چلا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میں دوسرا شخص ہوں جس نے آج ان کو بتایا کہ یہ جو کارروائی تھی اس کو واپس جو ہے وہ لیا جا چکا ہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اس قسم کے اقدام کر کے کوئی ان پر دباؤ ڈالنے کی جو ہے وہ کوشش کی جائے گی، کوئی دباؤ میں جو ہے وہ خاندان جو ہے اس پر دباؤ ڈالا جا سکتا ہے، تو یہ ان کی بھول ہے، کیونکہ ان کی جو
تاریخ ہے وہ صدیوں پر محیط ہے. تو یہ آج ان سے بات ہوئی, اور اس میں آپ یہ دیکھیے کہ جو نوٹیفیکیشن وڈرا کیا گیا ہے اس کی بھی اگر آپ تاریخ دیکھیں تو وہ 17 نومبر ڈالی گئی ہے. 17 نومبر کو جو ہے وہ یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا, اور اس کے بعد جو ہے یہ نوٹیفیکیشن جو ہے یہ پبلک نہیں کیا گیا. اس نوٹیفیکیشن کو پبلک نہ کرنے کی بھی بہت سی وجوہات ہیں. شاید گورنمنٹ یہ چاہتی تھی کہ مزید جو ہے وہ دباؤ میں رکھا جائے, اور اسی طرح کے وہ جو ہے وہ انتظار میں تھے کہ اگر اس طرح کا کوئی موقع آ گیا, جب یہ بات کھلے گی, جب یہ ایک ایشو بنے گا, تو پھر ہم چپ کر کے جو ہے وہ یہ ریلیز کر دیں گے. اور اس میں جو دوسری بات جو ہے وہ تاریخ کی, جو میں آپ کو بات کی تھی کہ تاریخیں جو ہیں وہ بہت عام ہیں, تو یہ 17 نومبر جو ہے یہ اس سے کوئی 2 روز قبل اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عطر من اللہ جو ہیں, انہوں نے جو رانا شمیم جو کہ سابق چیف جج ہیں گلگت بلتستان کے, ان کے جو بیان حلفی تھا جس میں یہ بات کی گئی تھی کہ سابق چیف جسٹس عاقب نثار جو ہیں انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب کو جو ہے وہ فون کر کر کہا کہ میاں نواز شریف اور مریم نواز کو جو ہے وہ کسی صورت جو ہے وہ رہائی نہیں ملنی چاہیے جولائی 2018 کے الیکشن سے پہلے. اور جو آبزرویشن عدالت کی آئی تھیں اس میں یہ تھا کہ اگر اس قسم کا کوئی اقدام جس پہ پینڈنگ پروسیڈنگ جو ہے وہ متاثر ہونے کا خدشہ ہو, یا وہ اس وجہ سے کوئی اس قسم کی جو ہے وہ حرکت کی جائے, کوئی بیان حلفی یا کوئی ایسا اقدام کیا جائے کہ جس سے جو عدالت میں زیر التوا کیس ہے اس پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی جائے, تو یہ جو ہے یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا جو ہے یہ زمرے میں آتا ہے. اور انہوں نے بہت سے قوانین کی بھی جو ہے انٹرنیشنل قوانین ان کی بھی ریفرنس دیا, اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے خود جو ڈاکٹر فردوس عاشق عوان کے کیس میں جو ہے وہ اپنی آبزرویشن دی تھی ان کا بھی ریفرنس دیا. تو یہ جو نوٹیفیکیشن تھا ڈپارٹمنٹ آف آرکیولوجی کا 21 اکتوبر کا, یہ بالکل جو ہے وہ انہی پیرائے میں جو ہے وہ آتا تھا, اسی جو ہے وہ جو آبزرویشن تھی وہ اس پر بالکل پورا اترتی تھی کہ یہ ایک پینڈنگ معاملے کو اس طرح لگتا تھا کہ جیسے یہ جو نوٹیفیکیشن ہے اگر اس کو ایک کڑی سے کڑی ملا کر دیکھا جائے تو یہ جو ہے وہ ایک پینڈنگ معاملے پر اس پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی تھی خیبر پختونخوا گورنمنٹ نے. تو 17 تاریخ کو جو ہے یہ چپ کر کے یہ وڈرا کر لیا گیا, اور جو اس والی سوات کے جو وہاں پر فیملی ہے ان کو بھی نہیں بتایا گیا کہ یہ وڈرا کر دیا گیا ہے. تاہم اب صورتحال یہ ہے کہ حکومت جو ہے اس نے یو ٹرن لے لیا ہے, اور جو توشہ خانہ کا جو کیس ہے وہ ابھی تک ابھی زیر التوا ہے, اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہیں وہ اس کی سماعت کر رہے ہیں. تو اس میں مزید جو اپڈیٹ ہوگی وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.